بیر کی چاکو چونکہ پوری دنیا کے اندر مشہور ہیں اپنی کچھ خاص یونیک پوزیشن کی بنیاد پر. وزیر آباد چاکو میں سب سے پاکستان کے اندر بہت بڑی مارکیٹ ہے, لیکن وہ مشین سے بناتی ہیں. بیر کا چاکو جو ہے وہ ہینڈ میڈ ہے, ہماری کاریگر جو ہے وہ ہاتھوں سے بناتے ہیں. سب سے مشکل بیر کی ٹوپی جو ہے وہ ہاتھ کا ٹوپی جو ہے وہ مشہور ہے, اسی طرح بیر کی چاکو بھی جو ہینڈ میڈ ہوتا ہے سب سے زیادہ مشہور پوری پاکستان کے اندر ہے. یونیک پوزیشن اسی وجہ سے ہیں کہ یہاں پہ جو لکڑی استعمال ہوتی ہیں یہ بالکل اخروٹ کی لکڑی اور ہمارے لوکل جو ہیں وہ ہوتی ہیں. اس کے علاوہ جو چھری ہیں جو چاقو ہیں بالکل ہینڈ میڈ ہیں, اور دیر کی آب و ہوا نہیں بلکہ پوری پاکستان کی آب و ہوا سب سے تیز جو ہیں وہ یہ چیز ہے. خصوصاً بکر عید پر اس طرح فروٹس کے لیے بہترین آپشن جو ہے دیر کا چاقو ہے, یہ مشہور بھی دیر کا, اور یہ دیر کے علاوہ کسی اور جگہ پہ نہیں ملے گی. تو میں تو دوستوں کو بھی بھیجتا ہوں پورے سال, ہم بھی اور جتنے لوگ نیچے سے آتے ہیں وہ یہاں پہ وزٹ کرتے ہیں مختلف دکانوں کے اندر, تو ماشاء اللہ بہت زبردست مختلف سٹائل اور ورائٹیز میں موجود ہیں. گل محمد تھے سبق سال چاپوان رسایا رہوں اور نو ہم سے تقریباً 20-25 کسان کار کئی دام دل سے تقریباً 300-400 پروڈکٹ جمع کی بے وہ دکاندار نکال لاشی آگے سے وہ بھی بل بھی نکال لاشی کم بھی نکال لاشی منگ آگے سے بیا کے بلٹے پشے کے لی بھی ہم کدری کے پوڑ لو روڑ لو کے سہولیات موجود نشتا اور ادے دار نہ ادری جدا کی پچی یا پتر یا پکانی را سے ہلکا پل سو مجھے ادے واپس دار جڑے گی بٹ اختر رات لو والے دے منہ سارا ڈیر زیات اور جڑے گی اور بھی سب ڈیزائن میں تیار ہو اور دا جی کا گٹ اختر سیزن چوری دا سب سے خستہ ڈیزائن دے اور تیما نے ذبح کئی قربانی کی کئی ₹150 باندھ دے دام سر دے ٹوپک ڈیزائن بندوق ڈیزائن والا اسپیشل چاقو دا پہ ₹250 دے.